اچھا حفیظ صاحب یہ بتائے کہ مسلمانوں کے علاوہ باقی جو مذاہب ہے جیسے ہمارے ہندو ہندوستان کے مذاہب یا یہودیات اور مسیحیت وغیرہ تو کیا آپ تو چونکہ جدید جو ان کے اہل علم ان سے ملتے بھی رہتے ہیں ان کو پڑھتے بھی ہوں گے آپ سارا تو وہ بھی الحاط کے حوالے سے کچھ ان کو پریشانی ہے اور دوسرا یہ کہ کیا ان مذاہب میں بھی کوئی ایسا انہوں نے علمی فکری کام ابھی جدید دور میں کچھ آپ کی نظر سے ایسے کام گزرے جس کو ہم یہ کہہ سکیں الحات کے جواب کے لیے دیکھے جدید جو کام ہے ان مذاہب کے حوالے سے اور اگر آپ اسلامی اس میں بھی مسلمانوں میں بھی اگر کسی نے اس طرح کا کوئی کام کیا تو آپ مجھے اس پر تھوڑی سی آگاہی دیجیے اگر آپ انڈین ریلیجنز کی بات کریں یا ایسے ریلیجن جو آ, پولیتھیسٹک آ, جو ریلیجنز ہیں جن, جن کا اسٹرکچر اتنا زیادہ آ, اسٹیبلش نہیں ہے تو ان مذاہب کو تو کبھی اپنے لیے خطرہ محسوس نہیں ہوا الہات کیونکہ آج ایک ہندو ہندو بھی رہتا ہے اور مرید بھی ہوتا ہے کیونکہ ان کے ہاں جو مذہب ہے اس کی کلچرل ایک آئیڈنٹیٹی بنی ہوئی ہے صحیح تو بہت سارے ہندو اپنے آپ کو ہندو کہتے ہیں لیکن خدا کو نہیں مانتے جیسے ہم نے ذکر کیا کہ ہندوؤں کے اپنے ہاں فلسفے موجود ہیں جو خدا کو نہیں مانتے مذہب کو نہیں مان رہے تو پالیتھیسٹک جو ریلیجن ہے اس کے لیے تو بڑا خطرہ نہیں ہے نہ وہ اپنے آپ کو خطرہ سمجھتے بلکہ وہ اپنے آپ کو الہات کے ساتھ جو ہے نا وہ ریکنسائل کرنے کی اپنے آپ کو پیرالل اس کے ساتھ چلانے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن یہ شنکر وغیرہ نے جو مقابلہ کیا چار واک وغیرہ ان کا نہیں کیا انہوں نے یہ ماضی کی میں ماڈرن ایج کی بات کر رہا ہوں ماضی میں تو ہے ماضی میں تو شنکر اچاریہ ہو گئے یا بلکہ آپ اس سے پیچھے چلے جائیں تو جو کسمان جلی تھے انہوں نے تو عقیدہ توحید کے اوپر بڑی مدلل کتاب لکھی میرے سوال سوری معذرت آپ سے بات کاٹ رہا ہوں مجھے نہیں کاٹنا چاہیے تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ نے یہ کہنا کہ ہندو مذہب کے لیے اتنا مسئلہ نہیں الہا تو میں اس لیے یہ ماضی کے ایک دو مثالیں جو مجھے پتہ تھی دیکھیں ہندو مذہب کے لیے مثال کے طور پر اگر آپ شنکر اچاریہ کی بات کر رہے ہیں یا جیسے کوئی عثمان کا میں نے نام لیا تو وہ ان کا اپنا ایک فلسفہ تھا یعنی yani وہ اس چیز کو ہندو ہندو مت سمجھ رہے ہیں لیکن हैं? اگر آپ ویسے مجموعی ہندو مت کو دیکھیں تو کیا چار واق کو ماننے والا ہندو نہیں ہے ہندو تو ہے وہ اس وجہ سے ہاں شنکر اچاریہ بھلے اس کو ہندو نہ مانتے ہوں. ٹھیک وہ ان کا ایک سمجھ لے کہ انٹرنل معاملہ لیکن ہندو جیسے صاحب نے اپنی کتاب میں بہت تفصیل سے اس کی وجہ تسمیہ اور اس کی تعریف وغیرہ پہ بڑے اختلافات صاحب آپ نے ذکر کیا نا تو اگر ہم اس کے علاوہ سناتن دھرم والا کہیں تو فرق پڑے گا یا ایک ہی چیز ہے اس وقت سناتنی کہنا سناتن دھرم والے اصل میں اس وقت ان لوگوں کو کہا جاتا ہے جو ٹریڈیشنل جو ہندوازم ہے اس کو فالو کرتے ہیں اچھا اچھا ٹھیک ہے جو یعنی پوجا پاٹھ ہے پورا ان کا ایک ثقافت اور تہذیبی ایک پورا ایک سلسلہ ہے اس کو فالو کرتے ہیں آج بھی صحیح. تو سناتن آج کل کے زمانے میں ان لوگوں کے لیے خاص طور پر استعمال کی جاتی صح. جبکہ جب کہ ہندو ایک براڈ ٹرم ہے ہندو کے اندر پھر جو نا وہ سارے براہم سماج والے بھی آ جاتے ہیں آریہ سماج والے بھی آ جاتے ہیں ایتھیسٹ جو ہندو ہوتے ہیں وہ بھی آ جاتے ہیں اس کے اندر صح. صح. تو اگر آپ اس کانٹیکس میں بات کر رہے ہیں تو پھر ہاں سناتن دھرم کی اگر آپ بات کریں تو ظاہر سی بات ہے کہ سناتن دھرم نے اس کو ہمیشہ اپنے لیے ایک سنجیدہ مسئلہ سمجھا ہے شاید. اس کے اوپر جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ کسمان جلی نے کتابیں لکھی خدا کے وجود کے دلائل لکھے انہوں نے میرا جو آ, سا ایم فل کا تو اس میں میں نے کسمان جلی کے دلائل بھی لکھے ہیں اس کے اندر شاید. کہ کسمان جلی نے خدا کے دلائل کیا دیے وجود بھاری تعالیٰ کے تو ان کے لیے تو بڑا مسئلہ رہا ہے سناتنی جو ٹریڈیشنل ہندو روایات ہیں اس کے لیے مسئلہ ہمیشہ رہا ہے بدھس کا معاملہ یہ ہے کہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ویریشنز ہیں کچھ لوگ مانتے ہیں کچھ لوگ نہیں مانتے بعض لوگ تو ایسے بھی ہیں جو اپنے آپ کو کنفیوشس مذہب سے بھی سب سے بڑا جو مزاحمت ہے نا الحاد کے لیے وہ اسلام ہی ہے اچھا یہ عیسائیت نہیں ہے عیسائیت کو انہوں نے آپ کہہ سکتے کہ شکست دے دی ہے اچھا عیسائیت کو آپ دیکھیں نا جتنا پورا آپ کا جو ویسٹرن کلچر وہ تو عیسائی کلچر تھا نا پورا تو وہاں پر تو شکست دے دی. لیکن علمی بنیادوں پہ تو کام کرنے والے تو ہوں گے ہاں علمی بنیادوں کی اگر ہم بات کریں تو ہمارے ہاں جس طرح کے پہلے لوگ موجود تھے آج کرسچنس کے اندر جوس کے اندر اس طرح کے لوگ موجود ہیں جیسے آپ نے چند نام بھی کیونکہ پوچھے تھے تو اگر آپ روی زیش زی ریاس کر کے ایک نام آتا ہے ان کو آپ دیکھ لیں تو ان کا ایتھیزم پر بڑا اچھا کام ہے اپنے, اپنے چالوجیکل انہوں نے اس میں پیراڈائم میں اس کو باتوں کو رکھا ہے لیکن ان سے ہم استفادہ کر سکتے ہیں بالکل ولیم کریگ میں نے ابھی ایک نام لیا تھا اس سے ان سے استفادہ کیا جا سکتا ہے اس طرح بہت سارے لوگ کام کر رہے ہیں ابھی بھی سیون اسٹیجز آف ایتھیزم ابھی میں چند دن پہلے کتاب کا مطالعہ کر رہا تھا وہ بڑی زبردست کتاب ہے سو کام تو کیا جا رہا ہے ولیم جیمس حالانکہ ان کی فلاسفی پریگمیٹک فلاسفی ہے لیکن آپ ان کو بھی پڑھ لیں اگر آپ کالج کو پڑھ لیں آپ کو مذہب کے حوالے سے کافی اچھی چیزیں آپ کو مل جاتی ہیں اس کے اندر کیونکہ عہد وسطیٰ میں ہمیں جیسے انسلم ہے یا اوگسٹائن وغیرہ مطلب ایسا غزالی نما اسکالر یا علماء تو میں اس مفہوم میں کہہ رہا تھا کہ اب یہ جدید دور میں ایسا کچھ آپ جدید دور میں جو میں نے آپ کو دو نام گنوائے ہیں ولیم کریگ اور روی جو ہے نا روی زیکریاس یہ جو دو نام ہیں یہ بڑے معروف ہیں میرے خیال پوری دنیا کے اندر بڑے معروف ہیں باقی ہمارے ہاں جیسے محمد حجاب کا ایک نام ہے حمزہ کا ایک بڑا نام ہے اس کے علاوہ بھی کچھ لوگ ہیں جو بڑا کام خامدی صاحب کا بھی اس حوالے سے اردو طبقے کے اندر ایک بڑا نام ہے مولانا وحید الدین خان صاحب کا بھی نام ہے ہر جگہ کچھ نہ کچھ ایک مثبت پہلو بھی ہیں کچھ منفی پہلو بھی ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیں ادا کرنا چاہیے انسان دونوں کا کو مولانا مودودی اگر آپ دیکھیں تو میرا خیال ہے کہ مولانا مودودی نے بڑا ایک اچھا شاندار کام کیا ہے تہذیبی یعنی اگر آپ الہات کی تہذیبی حوالے سے بات کریں تو مولانا ابو حسن علی ندوی جو تھے انہوں نے بڑا زبردست کام کیا اور اگر آپ تلامی مباحث کے حوالے سے بات کریں تو مولانا مودودی کیا جو کام ہے وہ بڑا ہیں دینیات کی کتابیں کتاب ہیں بڑے زبردست بالکل اچھا اپنا حافظ شارف صاحب پیدائشی ملحد اور شعوری ملحد یہ دو ملحد تو یہ ہے شعوری میں میں ان کو کہہ رہا ہوں جو باقاعدہ علمی بنیادوں پر تیسرا جو رد عمل میں ملحد ہوا تو آپ کو اگر اس تینوں طرح کے لوگوں سے آپ کی ملاقات ہوئی یا آپ نے ان تینوں طرح سے متعلق لوگوں کو پڑھا ہے تو اس میں کیا فرق آپ کو نظر آتا ہے یا اگر آپ نے نہیں پڑھا تو ورلڈ ویو کے حساب سے کیا فرق ہونا چاہیے ان میں دیکھیں پہلے میں اس کو رویے کے اعتبار سے فرق آپ کو بتاتا ہوں جو پیدائشی ملے دو دونوں ہوتا ہے اس کے اندر ایک ایگزٹینشیل کرائسس موجود ہوتا ہے اچھا یعنی وہ اس چیز کو محسوس کر رہا ہوتا ہے کہ کچھ نہ کچھ تو ہے جس کو مجھے اپروچ کرنا ہے جس کو مجھے ایکوائر کرنا ہے اور وہ اس کی تلاش میں ہوتا ہے بالعموم جو میں نے دیکھا اگر تو وہ دنیا پرستی کے اندر نہ لگا ہو تو یعنی اگر تھوڑا سا سوچنے سمجھنے والا ذہن رکھتا ہو تو وہ اس کے اندر ایک کرائسس پیدا ہو جاتا ہے جب کہ جو لوگ متاثر ہو کر ایتھیز بن جاتے ہیں تو میں نے یہ دیکھا ہے کہ ان کے ایچیز ہونے کی وجہ سب سے بڑی وجہ ہوتی ہے ان کی اپنے وے آف لائف یعنی اصل میں ہوتا یہ ہے کہ ہمارا ایک طرز زندگی ہوتا ہے ایک مغرب کے اندر ایک پورا خاص طرز زندگی ہے اس طرز زندگی کے خلاف جو سب سے بڑا جو ایک نقطۂ نظر ہے وہ مذہبی ہے صحیح یعنی کوئی عیسائی بھی اس چیز کو تسلیم نہیں کرتا کہ آپ جو اپنی بیوی بی کے علاوہ کسی کے ساتھ جو جن سے تعلق قائم رکھیں کوئی یہودی بھی اس چیز کو تسلیم نہیں کرتا لیکن کیونکہ انسان کے ساتھ خواہش ہے نفسے. اب پورا ویسٹرن کلچر ہے وہاں کا تو تو اب اس کو کیونکہ اس سے انکار کرنا ہوتا ہے تو اس وجہ سے وہ مذہب کو بھی جو وہ انکار کر دیتا ہے اور درمیان میں وہ لوگ آ جاتے ہیں اور میرا خیال ہے کہ بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں جو فلسفہ اور علمیاتی بنیادوں کے اوپر جو وہ الحاط کا شکار ہوتے ہیں اور میں نے تو اپنی زندگی میں یہی دیکھا ہے کہ ایسے لوگ طویل عرصے تک بھی اگر ملحد رہے ہوں اگر وہ فلسفے کا سائنس کا علوم کا مکمل مطالعہ کرتے ہیں تو وہ مذہب تک واپس آ جاتے ہیں اچھا آپ بڑے بڑے نام دیکھیں اس کے اندر فلو کر کے ایک نام ہے اور اور بھی بڑے بڑے نام آتے ہیں جنہوں نے مذہب کا مطالعہ فلسفے کا مطالعہ کیا میرا اپنا اور آپ کا بھی اپنا یقیناً کچھ سفر ہوگا میرا اپنا سفر بھی کچھ یہی رہا ہے کہ جب میں نے فلسفے کا ادھورا مطالعہ کیا تھا تو میں تشکیق کا شکار ہوا لیکن جب میں نے فلسفے کو مکمل کر لیا تو پھر مجھے سمجھ آیا کہ نہیں دین کوئی حقیقت ہے انسان کی زندگی کی تو لیکن وہ تعداد میرے ایکسپیرینس میں بڑی کمائی ہو سکتا ہے کہ بڑی تعداد ہو لیکن میرے تجربے میں بڑی کمائی ہے یہ تعداد